अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं कराची से। नासिर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक नामजद उम्मीदवार जनरल कौंसलर इमरान चखोई और UC10 के सदर अब्दुल गनी जज सीनियर नायब सदर इकबाल सिंघार, नायब फारूक हंगोरो, नायब सदर सिकंदर चखोई, जनरल सेक्रेटरी आमिर शतानी और वार्ड के सदर हाजी असकर अली ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 55वां यौम तासीस का प्रोग्राम जखोई मोहल्ला में रखा, जिसमें मेहमान खसूसी साबिक वफाकी वजीर सरदार नबील अहमद गबोल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन के जनरल सेक्रेटरी जावेद नागौरी, डिस्ट्रिक्ट साउथ के सदर खलील होत, PS 107 के सदर नूर मोहम्मद हंगोरो थे, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा लतीफ़ हंगोरो, शाहिद हंगोरो, लतीफ़ जानी, कामरान खासखेली, अकबर अली नूर, मोहम्मद गाजी, सिदरातुल मुंतहा ने शिरकत की और केक काटा। पूरा जखोई मोहल्ला जय भुट्टो जय बिलावल भुट्टो के नारों से गूंज उठा। आरिफ आला से मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक संगदिन भाई ने जायदाद के तनाज़े पर सगी बहन को मौत के घाट उतार दिया। थाना सिटी आरिफ आला की हदूद में फाखरा बीबी नामी खातून को उसके भाई शफीक उर्फ भोला सकना इकबाल नगर ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। खातून के वालिद ने अपना मकान अपनी बेटी के नाम लगा दिया था, जिसकी रंजिश में भाई ने बहन को कत्ल किया। DPO पाकपतन से तौसीफ हैदर ने वाक़े का नोटिस लेते हुए SDPO आरिफ आला चौधरी शबीर अहमद बड़ाइच से रिपोर्ट तलब कर ली। थाना सिटी आरिफ आला पुलिस ने मुलजिम को फौरी गिरफ्तार कर लिया। आला कत्ल बरामद। मकतूला की डेड बॉडी THQ पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी। शोरकोट से SHO थाना वरियाम वाला से प्रेस क्लब के नुमाइंदगान की मुलाकात। इस मौके पर SHO थाना वरियाम ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मुंशियात फरोशों के खिलाफ कानून सख्त इक़दामात कर रहा है। इलाके में पुलिस गश्त पर भी खसूसी तवज्जो। हर गाँव के नंबरदार से ठिकरी पहरा लगाने पर भी अमल दरामद करवाया जा रहा। इलाके में हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि क्राइम पर कंट्रोल रहे। मशकूक अफराद के इत्तला अपने मुतलका थाने में दें ताकि हम बैक वक्त कार्रवाई कर सकें। शोरकोट में चौधरी बाबर अजीज रेडर 2 DSP शोरकोट तैनात। बाबर अजीज का शुमार ईमानदार पुलिस ऑफिसरान में शुमार होता है। चौधरी बाबर अजीज रेडर 2 DSP शोरकोट तैनात होने पर दोस्तों और अजीजों की तरफ से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। समाजी सियासी शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद मेहर नासिर रईस ऑफ सोलाघग, डॉक्टर सजाद और मेहर सरफराज सयाल ने मुबारकबाद दी, फूलों के हार पहनाए। इस मौके पर DSP शोरकोट भी मौजूद थे। मरी से मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसिल घोड़ा गली गाँव दहार जावा में वाटर सप्लाई का एक बड़ा मंसूबा लगाया गया था। इस मंसूबे पर कौमी खजाने से करोड़ रुपए के फंड सरकारी सतह पर लगाए गए। इस वाटर सप्लाई स्कीम से मरी शहर को शफाफ पानी की सप्लाई मुमकिन बनाना था। इस डैम से पानी मरीज कश्मीर पॉइंट दूसरे डैम में शिफ्ट करने के बाद वहां से मरी शहर में पानी की सप्लाई फ्राहम की जाती है। ये पानी मरी में सरकारी इमलाक, होटल और घरेलू इस्तेमाल के लिए मैसर किया जाता है। लेकिन अब आलमिया यह है कि गुज़श्ता 4-5 साल से डैम की सफाई और देखभाल ना होने की वजह से डैम गंदगी का ढेर बने हुए है और पानी गंदगी की वजह से बदबूदार हो चुका है, जो कहीं किसी भी तरह बीमारियों का सबब बन सकता है। मरी डैम्स के फंड होने के बावजूद 4-5 साल से इसकी सफाई और यहाँ पर पानी के जरासीम को तलफ करने के लिए केमिकल इस्तेमाल नहीं किया गया, जो कि महकमे वाटर सप्लाई मरी की गफलत और लापरवाही का मुंह बोलता सबूत है। गुज़श्ता चंद माह में मुख्तलिफ मेडिकल कैंप लगाए गए मरी में, जिसमें लोगों को फ्री चेकअप भी किया गया, जिसमें डॉक्टर्स ने मरी के अंदर बीमारियों का सबब बनने वाली चीज़ पानी को करार दिया था। लेकिन इसके बावजूद भी महकमा वाटर सप्लाई और इंतजामिया हरकत में नहीं आई। लोगों के लिए ये जहरीला पानी सप्लाई किया जाता रहा। लोगों का वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही और वजारत पानी बिजली से मुतालबा है कि इसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए और उसमें मुलव्विस सरकारी अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, जो ये जहरीला पानी मरी की आवाम को पिलाने के जिम्मेदार हैं, और डैम की मुकम्मल सफाई को यकीनी बनाया जाए और वहाँ के मुकामी लोगों के मसाइल को फौरी तौर पर हल किया जाए। नौशहरों फिरोज से जामी तगर की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद से सखर तक बनने वाले मोटरवे एक्ट 6 मेगा करप्शन वाला मामला गिरफ्तार। सिंध बैंक के 3 मुलाजमीन 10 रोजा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले रिमांड लेने के लिए जुडिशल मजिस्ट्रेट बड़यार की अदालत में गिरफ्तार मुलजिमान को पेश किया गया। FIA शहीद बेनज़ीराबाद की जानिब से गिरफ्तारियां की गई थी। गिरफ्तार मुलजिमान में सिंध बैंक के मैनेजर मुख्तार चांडियो, अता मोहम्मद सहतो और ज़शान लाड़ शामिल हैं। मुकदमा NHA KGM की मदयत में दर्ज किया गया। राजनपुर से मलिक राजा मुख्तार की रिपोर्ट के मुताबिक मलिक जावेद फरीद होड़ा की दावत वलीमा की तकरीब, पुरतकल्लफ खाने का एहतमाम, बेहतरीन एहतमाम। वालिद मलिक नवीद हुसैन मलिक शाहनवाज फरीद ने दूल्हे को 50,000 की सलामी दी। इसके अलावा मुकामी लोगों की तरफ से सकाफती झूमर और ढोल की थाप पर रक्स किया गया। तफसीलात के मुताबिक उम्मीदवार MPA जमात इस्लामी डॉक्टर इरफान मलिक, ज़शान पचार मलिक अकराम मलिक ज़िक्रिया और पीर नादर हुसैन बुखारी, जमशेद मिर्जारी कश्मोर बलोचिस्तान से लियाकत हुसैन कैथरान ने शिरकत की। फूलों की पत्तियों से मेहमानों का इस्तकबाल किया गया। इसके अलावा डॉक्टर वकील, सहाफ़ी बरादरी और इलाके भर से आए हुए कसीर तादाद में मेहमानों ने शिरकत की। डॉक्टर इरफान मलिक की तरफ से दुआ का एहतमाम किया गया। मेज़बानी के फ़राइज़ मलिक मोहम्मद शाहिद बशीर शहजाद बशीर कराची की तरफ से की गई। एक और खबर है कराची से। क्राइम रिपोर्टर सराब गोट में
ضیف العمر خاتون کے زمین پر قبضہ مافیا کے کھلے عام بدماشی، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ضلع ملیر سہراب کوٹ کی حدود میں سوسائٹی کی زمین پر نور خان گوٹ کے نام سے قبضہ کر کے مافیا راج کرنے لگی۔ قبضہ مافیا کے سربراہ شیر محمد خان کی ضیف العمر خاتون کو جان سے مارنے کی دھمکیاں۔ قبضہ مافیا کے سربراہ کے خلاف تھانہ سہراب کوٹ میں مقدمات کا اندراج ہونے کے باوجود بھی قبضہ مافیا کی کھلے عام بدماشی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پولیس اگر شیر خان یا اس کے کرندوں کو ان کے خلاف کارروائی کرے تو پولیس کے خلاف منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ شیر خان نامی لینڈ مافیا جس کے خلاف تھانہ سہراب کوٹ میں کئی مقدمات بھی درج ہیں، ضیف العمر خاتون کی جان لینے پر تلے ہیں۔ شیر محمد خان نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ خاتون کے پلاٹ پر قبضہ کر رکھا ہے اور اگر خالی کرنے کے بعد خاتون سے 50 لاکھ کا مطالبہ کیا، یا تو ہم یہاں سے چلی جائے، اگر گھر چاہیے تو میری ڈیمانڈ پوری کرو۔ ذرائع کے مطابق شیر محمد خان اور اس کے حواریوں کے خلاف تھانہ مختلف مقدمات بھی درج ہیں۔ خاتون کا کہنا ہے کہ مجھ سے میری چھت چھین لی گئی، اعلیٰ حکام میری مدد کریں، اگر مجھے یا میرے اہل و عیال کو کوئی بھی جانی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار شیر محمد خان اور اس کے حواری ہوں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں قصور سے، جہاں پر محکمہ اوقاف کی جانب سے قدیمی قبرستان کو ختم کر کے نئی دکانوں کو تعمیر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جانتے ہیں ہمارے نمائندے ڈسٹرکٹ رپورٹر اسامہ احمد منصب سے۔ جی اسامہ، اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے، آگاہ کیجیے گا۔ محکمہ اوقاف قصور کی جانب سے قبرستان حضرت بابا بلے شاہ میں قدیمی قبروں کو مسمار کر کے قبروں کے تقدس کو پامال کیا گیا ہے۔ قبروں کی پامالی کے علاوہ محکمہ اوقاف کے آفیسرز مسمار قبروں کی جگہ دکانوں کی تعمیر اور ان کی الاٹمنٹ میں وسیع پیمانے پر ایک بڑی کرپشن کے آغاز کی تیاری کر رہے ہیں۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نئی دکانوں کی تعمیر کے لیے قبروں کی جگہ کھدائی کی گئی ہے۔ یاد رہے یہ وہ جگہ ہے جہاں پر شہریوں کے پیارے دفن ہیں اور اسی جگہ پر قصور کے لوگ اپنے مرحومین کے جنازے پڑھاتے ہیں۔ سب سے پہلے محکمہ اوقاف نے جنازگاہ کو تباہ کیا اور اب کھدائی کر کے وہاں دکانیں بنانے کی تیاری میں ہے، جبکہ دوسری جانب محکمہ اوقاف کے اس بدترین فعل پر شہریوں میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے، اور اس پر بات کرتے ہوئے شہریوں کی ایک بڑی قبروں کی بے حرمتی اور نئی دکانوں کی تعمیر کے خلاف پرزور احتجاج کریں گے۔ اگر محکمہ اس حرکت سے باز نہ آیا تو اور ہم دیگر لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا بھرپور ساتھ دیں تاکہ محکمے کی اس کرپشن کا ایندھن نہ بن سکے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ یہ جگہ کمرشل مارکیٹ کے لیے نہیں ہے اور جتنے بڑے جنازے اس جگہ پر ہوتے ہیں اس کے علاوہ ارد گرد اور کوئی دوسری جگہ موجود نہیں ہے۔ شہریوں نے ارباب اختیار سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ قبروں کی بے حرمتی کرنے والے اہلکاروں اور آفیسرز کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ اس سے چند سال قبل محکمہ اوقاف نے 200 کے قریب قبروں کو مسمار کر کے نئی دکانوں کی تعمیر کی تھی، جس کی تعمیر کو روکنے کے لیے شہریوں نے بھرپور کردار ادا کیا تھا، مگر محکمہ کے آفیسرز نے اپنی آخرت میں دوزخ کی آگ کا ایندھن بننے کے لیے اپنے دکانوں کی تعمیر کو مکمل کیا، اور آج چند سالوں کے بعد ایک بار پھر محکمہ اوقاف تاریخ کو دہرانے جا رہا ہے، جبکہ اس بار شہریوں کے علاوہ محکمے کو مذہبی حلقوں کا بھی سامنا کرنا پڑے۔ کیمرہ مین عمران یونس کے ساتھ اسامہ احمد منصب، گلوبل نیوز۔ بہاولپور سے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبادت نثار کی ہدایت پر مسیحی عبادت گاہوں پر ہونے والے عبادت کے حوالے سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات، سینکڑوں پولیس افسران اہلکار ڈیوٹی پر تعینات، متعلقہ ایس ڈی پی اوز اور ایس ایچ اوز نے سیکیورٹی پلان کے مطابق پولیس افسران کو چیک کیا۔ مسیحی برادری سمیت تمام شہریوں کی حفاظت ہمارے لیے اولین فرض میں شامل ہے۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کی فل پروف سیکیورٹی کی ایس او پی کے تحت ڈی پی او عبادت نثار کی ہدایت پر اتوار کے روز ہونے والے پروگرامز کے لیے مسیحی عبادت گاہوں پر سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے، جن پر سینکڑوں کی تعداد میں پولیس افسران اہلکاران تعینات تھے۔ چھتوں پر بھی پولیس ملازمان کو تعینات کیا گیا۔ ضلع کے سرکل افسران اور ایس ایچ اوز نے جاری شدہ سیکیورٹی پلان کے مطابق ڈیوٹی پر مامور افسران اہلکاران کو چیک کرنے کے ساتھ ساتھ بریف کیا، ڈیوٹی الرٹ رہ کر سر انجام دینے کی ہدایت کی۔ بعد ازاں سیکیورٹی اسکیننگ کے آلات کی انسٹالیشن اور ورکنگ کے ساتھ ساتھ جامع تلاشی کے عمل کا بھی جائزہ لیا۔ سول پارچات میں سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ معاونین اداروں نے بھی ارد گرد کے ماحول اور غیر متعلقہ افراد کی سرگرمیوں پر نظر رکھی۔ اس موقع پر ڈی پی او عبادت نثار نے ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ عبادت گاہوں میں بھی ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔
ایسے مقامات کی سیکیورٹی اور امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنا نہایت ضروری ہے۔ ٹیم پیٹرولنگ پوسٹ گلٹیاں موڑ کی بہترین کارروائی۔ میاں محمد سلیم کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی پیٹرولنگ وسیم ڈار اور ڈی ایس پی پیٹرولنگ عرفان الحق سلہریہ کی زیر نگرانی ٹیم پیٹرولنگ پوسٹ گلٹیاں موڑ نے کار پر جعلی نمبر پلیٹ لگانے پر کارروائی کرتے ہوئے عبداللہ سکنا ڈسکا کو قابو کر کے تھانہ بموالا پولیس کے حوالے کر دیا، جہاں ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی پیٹرولنگ عرفان الحق سلہریہ کا کہنا تھا کہ ہائی ویز پر ہونے والے جرائم کی بہتری کے لیے پیٹرولنگ پولیس ہر وقت شاہراہوں پہ مصروف عمل ہے۔ ڈی پی او سیالکوٹ محمد فیصل کامران نے پولیس جوہدہ کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ محمد سلیم کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ پولیس کے 2 بہادر سپوت سب انسپیکٹر محمد خلیل اور کانسٹیبل محمد نواز نے شہریوں کی حفاظت کی خاطر جواں مردی سے جرائم پیشہ عناصر کا مقابلہ کرتے ہوئے 26 سال پہلے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے جرات و بہادری کی عظیم مثال قائم کی تھی۔ 26 نومبر 1996 کے دن دونوں پولیس کے جوان ایک پولیس مقابلے میں شہید ہوئے تھے۔ اس سلسلے میں شہداء کی 26ویں برسی کے موقع پر ڈی پی او سیالکوٹ محمد فیصل کامران نے شہید فیملی سے ملاقات کی اور شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ ایک اور خبر ہے مری سے۔ مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق مری میں ڈمپر مافیا سرگرم۔ رات ہوتے ہی مری شہر اور گردن نواح میں ڈمپر مافیا مختلف جگہوں پر مٹی پھینکنے لگ جاتے ہیں، صبح ہوتے ہی غائب ہو جاتے ہیں۔ کورٹ کے آرڈر کے باوجود مری میں کنسٹرکشن کا کام جاری، جبکہ مری انتظامیہ اور محکمہ ہائی وے، محکمہ ٹی ایم اے اور دیگر انتظامیہ کے دارے خاموش تماشائی بن گئے۔ مری میں 1 ارب روپے کے منصوبہ محکمہ ہائی وے مری کو دیے گئے، جبکہ کلڈانا چوک سے جی پی او چوک روڈ پر لاکھوں روپے مالیت کے لوہے کے جنگلے اتار کر مٹی کی نظر کر دیے گئے۔ اس کے ساتھ ابھی بھی اس روڈ کا کام ادھورا ہے، مختلف جگہوں پر سائڈ کے جنگلے نہیں لگائے گئے۔ پچھلے سال بھی مری میں ہونے والی غیر قانونی کنسٹرکشن کے تمام مٹی، پتھر اور کچرا مری کے مختلف روڈ پر جگہ جگہ جنگلات میں پھینکا گیا، جس سے جنگلات میں لاکھوں کی تعداد میں چھوٹے اور درمیانے سائز کے مختلف درخت زد میں آ گئے۔ مری میں سال 2022 میں بے شمار بلڈنگ اور فلیٹس تعمیر کیے گئے، جس میں 70% غیر قانونی اور ٹی ایم اے مری کی ملی بھگت سے تعمیرات کی گئی، جن کے نہ تو نقشہ جات جمع ہیں اور نہ ہی ورک آرڈر پاس ہیں۔ اب سیزن کے ختم ہوتے ہی دوبارہ سے ڈمپر مافیا سرگرم ہیں اور ساری رات مری کے مختلف ایریا میں غیر قانونی تعمیرات کی مٹی پھینکنے میں مصروف ہیں، جبکہ ٹی ایم اے مری، محکمہ ہائی وے اور محکمہ جنگلات نے پہلے کی طرح اب بھی خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ مری کو ضلع تو بنا دیا گیا، لیکن اے سی، ڈی سی اور اعلیٰ افسران ہونے کے باوجود نہ تو مری میں قانون کی پاسداری نظر آ رہی ہے، نہ ہی کورٹ کے آرڈر کی پابندی کی جا رہی ہے۔ مری کی خوبصورتی کو 4 سالوں میں کنکریٹ کا شہر بنا دیا گیا، جس میں سب سے زیادہ ملوث ٹی ایم اے مری اور محکمہ ہائی وے ہے، جو کہ اب بھی اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے اور کورٹ کے آرڈر کو نظر انداز کر دیا گیا۔ بلیٹن میں رخ کرتے ہیں ہارون آباد کا۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق فخر سادات پیر سید انوار الحسن شاہ کے بھتیجے اور مقبول عرب و عجم عالمی مذہبی اسکالر پیر سید احمد کمال شاہ کے چھوٹے بیٹے علامہ سید طاہا تنویر نقوی رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ ان کی دعوت ولیمہ سید محمد علی زین پاکستان مسلم لیگ ضیاء وائٹل گروپ کے پنجاب اسمبلی میں سابق پارلیمانی لیڈر حاجی غلام مرتضیٰ چودھری، پاکستان پیپلز پارٹی ہارون آباد کے جنرل سیکرٹری سید نذیر حیدر شاہ، پاکستان تحریک انصاف کے میاں عبدالحنان جمعیت علماء پاکستان نورانی کے ضلعی نائب صدر پیر علامہ محمد اسلم فریدی، پرنسپل جامعہ رضویہ مظہر الاسلام، قاری غلام رسول مجلس حسان بسم، قاری زبید رسول کے علاوہ محمد احمد حسن سعیدی، علامہ محمد شکیل احمد سعید صحافی، کالم نگار، اینکر پرسن اللہ رکھا بابر اور دیگر نے شرکت کی۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پہلے ٹیسٹ سے پہلے اور اس کے دوران تربیت اور میڈیا کے تعامل کا شیڈول درج ذیل ہے۔ شیڈول میں کسی بھی تبدیلی کے بارے میں میڈیا کے ساتھیوں کو پاکستان کرکٹ بورڈ کے آفیشیل واٹس ایپ گروپس کے ذریعے آگاہ کیا جائے گا۔ 25، 26 اور 27 نومبر پاکستان 1530 سے 930 تک اسلام آباد کلب گراؤنڈ میں پریکٹس کرے گا۔ سیشن کے اختتام پر اسکواڈ کے ارکان میڈیا سے بات کرنے کے لیے دستیاب ہوں گے۔ پاکستان میں انگلینڈ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم RCS 100 میں سے 1300 تک پریکٹس کریں گے۔ اس کے بعد انگلینڈ آمد میڈیا کانفرنس منعقد کرے گا اور پاکستان اور انگلینڈ کے بعد پاکستان اور انگلینڈ کے اسکواڈ کے ارکان میڈیا سے بات کرنے کے لیے دستیاب ہوں گے۔ الحمدللہ حافظ قرآن آرمی چیف کے تقرر سے دیگر حافظ اور قرا حضرات بھی ظاہر ہونا شروع ہو گئے۔ GHQ میں منعقدہ یوم شہداء تقریب میں لیفٹیننٹ کرنل حافظ رشید احمد کی پیاری آواز میں انتہائی خوبصورت تلاوت سماعت کیجیے۔ ایسا لگتا ہے کہ کوئی معروف مصری قاری قرات کر رہے ہیں۔ اللہ پاک مزید برکت عطا فرمائے اور بیرونی اندرونی ہر قسم کی سازشوں سے محفوظ فرمائے، آمین۔ خواتین حضرات، تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل کریں گے لیفٹیننٹ کرنل حافظ رشید احمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله
الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين صدق الله العظيم. डिविजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक आजम सवाती को कुछ देर में ड्यूटी मजिस्ट्रेट अदालत में पेश किया जाएगा. शाह महमूद कुरैशी, इमरान इस्माइल समेत दीगर रहनुमा भी अदालत पहुंच गए. देखिए, इस वक्त जो है जो सारा सबसे बड़ा मसला है वो है रूल ऑफ लॉ का. आज जिस तरीके से मजिस्ट्रेट आए हैं, इन्होंने जो है वारंट दिया है, उधर चले जाओ, वारंट दिया है बिल्कुल ठीक, उधर चले जाओ, वारंट दिया है बिल्कुल ठीक है, इज्जत से आए हैं. और मैं जिस तरीके से अपनी तकरीर खत्म की है, मैं सीधा घर पे आया हूं, भागने वाला नहीं, केपीके नहीं जा रहा जी. इसलिए रूल ऑफ लॉ के खिलाफ, रूल ऑफ लॉ के हक में, इस जुल्म के खिलाफ जो है हम निकले हैं. और ये डायरेक्ट जो ये ऑर्डर लेते हैं, ये डायरेक्ट बाजवा से लेते हैं. वो इसके अंदर इन्वॉल्व है जिसने पहले मुझे बेलिबास किया. मेरे खानदान के साथ इन्होंने जो किया है, अल्लाह के फजल से मैं सुप्रीम कोर्ट को भी कहता हूं, वकला को भी कहता हूं कि निकलें, अपने सेनेटर को भी कहता हूं, पूरी दुनिया के आवाम को कहता हूं कि अगर रूल ऑफ लॉ तुमने करना है तो रूल ऑफ लॉ ये है. इन्होंने वारंट मेरे पास लाए हैं, मैं थाने को खुद हाजिर होने के लिए तैयार हूं, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है. तशद्दुद करें, उसके बाद रिमांड लें, उसके बाद जो है तशद्दुद करें, उसके बाद बेलिबास करें, और उसके बाद जो है घर की जो, मैं अपनी तमाम ख्वातीन जो है पूरे मुल्क की उनको कहता हूं कि मैं तुम्हारी जंग लड़ रहा हूं ताकि फिर किसी सेनेटर को, किसी 74 साल के किसी आदमी को या किसी पाकिस्तान के शहरी को कानून के अलावा इस तरीके से जो है बेलिबास न किया जाए और उसकी फैमिली को इस तरह जो है. इसलिए ये जंग खुदा के फजल से कायम है. कोई भी मैंने जुर्म किया उसका तरीका यह है कि मजिस्ट्रेट के सामने पेश करें, अपनी इन्वेस्टिगेशन करें, और उसके बाद जो सजा है बिल्कुल मैं उसके लिए जो है तैयार हूं. लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि इन बदमाशों को, सेक्टर कमांडर को जो है ये लेके आए, उनके हुक्म पे चले. कतन खुदा के फजल से ऐसा नहीं होगा इंशाअल्लाह. खबर शामिल करते हैं हड़प्पा से. मोहम्मद इमरान खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक हड़प्पा के नवाही गांव 138 9L और उसके गिरदोनवाह में बकरी चोर गिरोह सरगर्म. SHO थाना डेरा रहीम चौधरी जैद अंजुम से फौरी कार्रवाई की अपील. गुज़श्ता 1-2 माह में बहुत सारे घरों से सैकड़ों बकरियां चोर ले उड़े. अब तक जितने घरों से बकरियां चोरी हुई, चोर 3-3 बकरियां ही उठा कर ले जाते. 138 9L और गिरदोनवाह की आवाम ने चौधरी जैद अंजुम SHO थाना डेरा रहीम से फौरी कार्रवाई की अपील की. भक्कर से ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब हुसैन बनी की रिपोर्ट के मुताबिक नवानी फिलिंग स्टेशन के करीब सिलेंडर फटने से 4 अफराद झुलस गए. नवानी फिलिंग स्टेशन झंग रोड के करीब मकान के अंदर रखे हुए 24 सिलेंडरों में से एक सिलेंडर धमाके से फट गया, जिसके नतीजे में नजफ, असमत, इरफान और फिदा समेत 4 अफराद शदीद झुलस गए, जिन्हें फौरी तौर पर रेस्क्यू 1122 ने DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया. सिलेंडर के जरिए खुफिया तौर पर गाड़ियों में गैस भरने का अमल जारी था. धमाके से मकान की 4 दीवारी और छत भी महमंद हो गई. धमाके की आवाज पूरे शहर में सुनी गई. खबर शामिल करते हैं सालमा वाली से.
کہیں بات ہوگی مٹی کی ہانڈی کے ساتھ کی تو کہیں بات ہوگی سرگودا کی شان کنو کی۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی تحصیل سالمہ والی میں باغ کنو سے سج گئے۔ کنو اہل نظر کی توجہ اور تفریح کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رحمان انصر کی اس رپورٹ میں۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی باغ مالٹوں سے سج گئے۔ وٹامن کی دولت سے مالا مال کنو اہل نظر کی توجہ اور تفریح کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ کنو میں موجود وٹامن اے، وٹامن بی اور وٹامن سی دل کی بیماری، کینسر اور بہت سی متعدد بیماریوں سے چھٹکارے کا ذریعہ بھی بنتے ہیں۔ کنو بچوں، بوڑھوں اور جوانوں کا پسندیدہ پھل سمجھا جاتا ہے۔ تمام چھوٹے بڑے اسے ہم باغ شوق میں سے آئے ہیں، کھاتے ہیں۔ ہم تازہ کنو توڑ کر کھا رہے ہیں، صحت کے لیے بہت مفید ہے، چھوٹے بڑے سب کھاتے ہیں۔ کنو موسم سرما کا ایک انمول تحفہ ہے اور یہ بہت سی بیماریوں کو کنٹرول کرتا ہے۔ ہم اور ہمارے بوڑھے بچے یہ سب شوق سے کھاتے ہیں۔ کنو کو پاکستان کے علاوہ دوسرے بڑے ممالک میں بھی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے، جس سے کافی زر مبادلہ بھی حاصل ہوتا ہے۔ کیمرہ مین اعتزاز حسن کے ساتھ رحمان انصر، آن نیوز سیلم والی۔ خبر شامل کریں گے رنالہ خورد سے۔ محکمہ لائف سٹاک کا عملہ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک رنالہ خورد کی سرپرستی میں آشرواد دودھ دینے والے جانوروں اور انسانی زندگیوں سے بڑا کھلواڑ کرنے لگے۔ انسانیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد افضل کمبو کی اس رپورٹ میں۔ ادھیر نگری چوپٹ راج ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک ابرار نے کرپشن کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک کی زیر سرپرستی محکمہ لائف اسٹاک کے ملازمین ویٹرنری میڈیکل سٹور پر جان لیوا میڈیسن، آکسی ٹاکسن و دیگر ممنوع ادویات کا سرعام دھندا کرنے لگے۔ اس کے علاوہ سلاٹر ہاؤس میں بیمار لاغر جانور ذبح کر کے ان کا گوشت بغیر ڈاکٹری معائنے کے مارکیٹ میں فروخت ہوتا ہے، جس سے انسانی جانوں سے کھیلا جا رہا ہے۔ باخبر ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ مردار جانوروں کا گوشت بھی ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک کی اصیل بات سے فروخت ہو رہا ہے اور انہی صاحب کی اما پر کاٹن ویسٹ اور ناقص اجزاء سے تیار کردہ زہریلی کھل کی فروخت ذمہ کو فروخت کی جا رہی ہے، جس سے جانوروں کی صحت اور دودھ کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ جنگ کی تحصیل شورکوٹ سے خالد شہزاد کی رپورٹ کے مطابق شورکوٹ کا وہ اسکول جو مین روڈ بائی پاس سے منسلک ہونے کے باوجود چار دیواری سے محروم، پتہ نہیں جوائنٹ ایجوکیشن کے لیے کروڑوں روپے کا فنڈ رکھا جاتا ہے وہ کہاں لگایا جاتا ہے۔ گورنمنٹ پرائمری اسکول وارث آباد تو چار دیواری جیسی سہولیات سے بھی محروم، اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اسکول میں پھول لگائے جاتے ہیں۔ یہ واحد اسکول ہے جس کی چار دیواری کانٹوں سے بنائی گئی۔ یہ سیاستدانوں اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے لیے سوالیہ نشان۔ یہ اسکول کبھی بھی بڑے سانحے کا سبب بن سکتا ہے۔ اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ اس لاوار اسکول کی چار دیواری تعمیر کروائی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں لیا سے۔ بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق وومین چیمبر آف کامرس کے زیر انتظام 9ویں نیشنل ایگری ٹورزم کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس BZU بہادر کیمپس لیا میں منعقد ہوئی۔ CEO ایگری ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن پنجاب طارق تنویر کا کیا کہنا ہے، احوال جانتے ہیں ریحان سے۔ جی ریحان، مزید آگاہ کریں۔ جی بالکل، وومین چیمبر آف کامرس کے زیر اہتمام آج جو ہے BZU بہادر کیمپس لیا کے اندر جو ہے یہاں پہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں کثیر تعداد میں مختلف ڈپارٹمنٹس کے جو طلباء طالبات ہیں انہوں نے یہاں پہ شرکت کی ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ طارق تنویر صاحب موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ سر، آج جو ہے وومین چیمبر آف کامرس کے توسط سے جو ہے یہاں پہ یہ ایگری ٹورزم جو سیمینار ہے اس کا انعقاد یہاں پہ کیا گیا ہے۔ سر، یہاں پہ جو آئے ہوئے طلباء ہیں ان کا جو ہے نا یہاں پہ کس حد تک جو ولولہ ہے، اور دوسری جانب جو آگاہی ایک سیمینار تھا، کیا کہنا چاہیں گے آج کے اس سیمینار کے حوالے سے؟ سر السلام علیکم جی، میرا نام طارق تنویر ہے، میں فاؤنڈر ایگری ٹورزم آئیڈیا کا پاکستان کے اندر۔ آج جو یہاں پہ یہ 9th نیشنل ایگری ٹورزم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ویمن چیمبر آف کامرس اور جہاں کا جو بہادر کیمپس ہے BZU کو انہوں نے انعقاد کیا اس کو۔ تو اس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ بیسیکلی ہمارے بچے جو ہیں ان کو بتانا ہے کہ صرف نوکریاں ہی ضروری نہیں ہوتی، انٹرپرینیورشپ بھی بہت ضروری ہوتی ہے۔ اور آج ہم نے آئیڈیا دیا ہے کہ ایگریکلچر ٹورزم کے اندر کتنا بڑا جو ہے نا انٹرپرینیورشپ کے مواقع موجود ہیں، کتنے بڑے کاروبار کے مواقع موجود ہیں، اور بچوں نے بڑی انٹرسٹ کے ساتھ اس کو جو لیا ہے، اور ان میں بڑی موٹیویشن آئی ہے کہ ہم نے جو ہے اب جو ہے اپنے برانڈز بنانے ہیں، اپنے فارم برانڈز کرنے ہیں، اور ہم نے اپنے کاروبار کرنے ہیں۔ تو یہ بہت ضروری تھا بچوں کے لیے کہ وہ جہاں سے جو اپنی یونیورسٹیوں سے صرف نوکریاں سیکھنے کے لیے نہ جائیں بلکہ وہ کاروبار سیکھ کے جائیں۔ تو آج یہ جو ایگری ٹورزم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اس کا جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں ایک سنگ میل کا کام کرے گا۔ سر، یہاں پہ کثیر تعداد میں جو طلباء طالبات ہیں انہوں نے یہاں پہ شرکت کیا، تو یہاں کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے نام کیا پیغام چھوڑنا چاہیں گے؟ سر میرا پیغام بچوں کے لیے یہی ہے کہ آنے والے جو ٹائم میں جو فوڈ سیکورٹی ہے، جو ریئل فوڈ کی فراہمی ہے، یہ بہت بڑی انڈسٹری ہے،
तो इस इंडस्ट्री में आएँ, इस इंडस्ट्री में बहुत बड़ा पोटेंशियल है। आने वाले टाइम में सरफ और यूरिया का तो बहुत दूध मिलेगा, लेकिन रियल दूध नहीं मिलेगा। तो एग्रीकल्चर बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, आने वाली सदी किसान की है। और ये जो हमारा जो लैया है पूरा, ये एग्रीकल्चर हब है, और इसमें हम एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर की टूरिज़म और एग्रीकल्चर की एंटरप्रेन्योरशिप, इनको लेके हमारे बच्चे जो हैं ये बहुत बड़ा इसमें किरदार अदा कर सकते हैं। वो नौकरियां लेने वाले की बजाय नौकरियां देने वाले बने। ये हमारे अपनी यूथ को जो है ना पैगाम है। एग्री टूरिज़म के हवाले से यहाँ पे सेमिनार का इनकाद किया गया, जिसमें जो है कसीर तादाद में जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से तलबा तालबात हैं उन्होंने भी यहाँ पे शिरकत की, और दीगर जो यहाँ पे आए हुए मेहमान ग्रामी हैं उन्होंने भी जो है उन्हें काफ़ी हद तक जो है आगाही देने की कोशिश की है। एक और खबर है लिया से। ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़ेर इंतज़ाम नवे नेशनल एग्री टूरिज़म कॉन्फ्रेंस का इनकाद। शुरा तलबा तालिबात ने सदर वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री शकीला बानो के इस इक़दाम को किन अल्फाज में सराहा। अहवाल जानते हैं ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, जो है BZU बहादुर कैंपस लिया के अंदर जो है वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़ेर एहतमाम आज यहाँ पे कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया है, जिसमें कसीर तादाद में जो तलबा और तालबात हैं उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में जो है यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है। हमारे साथ यहाँ पे जो तलबा और तालबात हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात करेंगे। भाई मुझे बताइएगा जो है ना आज यहाँ पे आपने पार्टिसिपेट किया, इस कॉन्फ्रेंस से जो है ना आपने क्या लर्न किया है? ये हमारे लिए जो इधर लिया कैंपस में ऑर्गेनाइज़ किया गया था बहुत प्रोडक्टिव एक चीज़ थी। हमें एग्री बिज़नेस के हवाले से, एग्री टूरिज़म के हवाले से बहुत कुछ सीखने को मौका मिला, और मुख्तलिफ़ फील्ड से जो हमारे पास इधर डायरेक्टर वगैरह जो भी ऑर्गेनाइजर्स वगैरह आए थे उनसे हमें बहुत ही क्रिएटिव चीज़ें, आइडियाज़ मिले हैं जिनको हम इन फ्यूचर यूज़ करके जो है मुल्क के लिए या अपने माशरे के लिए एक पॉजिटिव रोल किरदार अदा कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं। और आप क्या कहना चाहेंगे आज की इस जो है जहाँ पे जो तकरीब हुई है, जो सेमिनार हुआ है कॉन्फ्रेंस के हवाले से, क्या कहेंगे? आज जो तकरीब हुई है इसके अंदर इन्होंने बहुत अच्छा हमें मोटिवेट किया है, ठीक है। इसके अंदर न्यू आइडियाज़ हमें बताए गए हैं कि आप कैसे एक लर्न कर सकते हैं, कमा कैसे सकते हैं। बहुत अच्छा, मतलब अच्छी सी ऐसी होती रहनी चाहिए। अच्छा मुझे ये बताइए जो है आज यहाँ पे कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया है एग्री टूरिज़म के हवाले से, किस हद तक लर्न किया है, और फील्ड के अंदर जो है ना क्या आप जो है दोबारा से इसे प्रमोट करने जा रही हैं? किस हद तक जो है आज यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे आइडियाज़ मिले और काफ़ी तादाद में स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया और बहुत ही अच्छा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत सारे स्टूडेंट्स आगे बहुत अच्छा काम करेंगे इस चीज़ पे, और इंशाल्लाह हम भी बहुत अच्छा काम करेंगे। जी यहाँ पे जो पार्टिसिपेट करने वाले तलबा तालबात हैं उनसे हमने बात की, उनका यही बताना है कि आज के इस सेमिनार से उन्होंने काफ़ी हद तक यहाँ लर्न किया है, और उनका ये बताना है कि वुमेन ऑफ चैम्बर्स की जानिब से ये एक बेटर इनिशिएटिव है जिससे जो यहाँ के तलबा तालबात हैं वो जो है डिविजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इंग्लैंड क्रिकेट सीरीज प्रैक्टिस सेशन CPO सैयद शहजाद अदीम बुखारी सिक्योरिटी ट्रैफिक इंतजाम की खुद निगरानी कर रहे हैं। SSP ऑपरेशन वसीम रियाज खान, SP रावल, SP सदर और दीगर सीनियर अफसरान भी मौजूद। रावलपिंडी पुलिस के 3000 अफसरान एहलकार सिक्योरिटी और ट्रैफिक के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। रूट और स्टेडियम के गिरदनवाह में छतों पर माहिर निशानाबाज तैनात। CPO ने एंट्री गेट्स, पार्किंग, मुल्हका इमारतों, रूफटॉप, मार्केट्स और दीगर अहम मकामात की सिक्योरिटी दीगर इंतजामात का जायज़ा लिया। तमाम अफसरान एहलकार मुस्तदी से अलर्ट ड्यूटी सर अंजाम देंगे। सीनियर अफसरान ड्यूटी पर मामूर अफसरान को वक्तन फ़क्तन चेक और ब्रीफ करें। इर्द गिर्द के माहौल और मशकूक अफराद पर कड़ी नज़र रखी जाए। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ऑन न्यूज़।